बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मामलात बड़ी तेज़ी से उस तरफ जा रहे हैं जिस तरफ सबका ज़हन है कि अब होना क्या है और क्या, मतलब इमरान खान साहब शायद इस पोजीशन में नहीं होंगे आने वाले कुछ दिनों में, मार्च के एंड तक। और हमारी इतलात ये हैं कि जो पाकिस्तान के जो अहम तरीन लोग हैं वो ये ख्वाहिश रखते हैं कि जून से पहले कोई इस तरह की जो है ना हैंकी बैंकी ना हो। लेकिन उसके लिए ज़ाहिर है कि पॉलिटिकल जो प्रोसेस होता है वो फोटोस्टेट ना मशीन होता है और ना ही वो बल्ब का बटन होता है कि यूं ऑन ऑफ नहीं होता इस तरह से। तो तैयारियां पूरी हैं। मैंने आपसे काफ़ी अर्सा पहले 17 जनवरी को आपसे टेलिंग्स ने आपको बताया था कि पहले शहबाज शरीफ साहब को जब पैगाम पहुंचाए गए ये वो कि जनाब बाहर आएँ और अन्नी डालें कमांड करें, तो उन्होंने कहा कि यार कि मैं तो बाहर आने वाला नहीं हूँ, पहले मेरे बेटे के साथ पहले ही बहुत ज़्यादा त्रोह हो चुका है, तो वो जब तक वो नहीं आएगा तो मैं मतलब गिल्टी फील करता हूँ, गिल्टी कॉन्शियस हूँ मैं इस बारे में। तो बेटे तक तो मैं सवाल ही नहीं पैदा होता। फिर वो चीज़ें ज़ाहिर मैनेज करनी पड़ती, मैनेज की गई। मैं किसी पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, तो इन्हें अदालत लग सकती है कि यहाँ पे कि जी के वो वैसे तो लतीफ़े बड़े बड़ी अजीबो गरीब मशहूर हैं जजों के बारे में कि पहले वकील किए जाते थे फिर जज होने शुरू हो गए। बहरहाल ये मजाक वाली बातें हैं, मैं सीरियस बात कर रहा हूँ। तो बहरहाल वो जनाब मैंने तब आपको बता दिया था कि जी के ज़मानत हुई खड़ी हमजा शहबाज की। तो हमजा शहबाज की जब ज़मानत होगी तो अब हमारा ये ख्याल था कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो ही इज़ नेक्स्ट। तो ये तय है कि ही इज़ नेक्स्ट, लेकिन कब? अभी सूरत हाल ये है कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनको जो ग्रीन सिग्नल जो है पैन वालों नहीं मिल रहा, क्योंकि जो नवाज शरीफ साहब हैं और जो आसिफ अली जरदारी साहब हैं वो अभी वेट एंड सी कर रहे हैं। सेनेट के इलेक्शन तक की जो चीज़ें हैं वो देख रहे हैं और सेनेट के इलेक्शन में उनके साथ क्या बर्ताव होता है और क्या बर्ताव नहीं होता। वैसे तो कहने वाले जो हैं वो कमाल की बातें किया करते हैं। ओके जी के ये जब ख्वाजा आसिफ साहब की स्टेटमेंट याद दिलाते हैं जब वो मिलिट्री एक्ट पे तरमीम के लिए वो वोट दिया था और वो जब बूट लेके आ गए थे अपने फैसल वाडा साहब और काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम के टेबल के ऊपर रख दिया था और फिर नून लीग और पीपल्स पार्टी वाले उठ के चले गए थे एहतजाजन। तो तब वो कहते हैं कि ये NRO डील शील जो थी ये तब ही होगी थी, ये नवाज शरीफ एम ही बाहर चले गए सी। मरीम के ख़िलाफ़ जो केस पेंडिंग है, 1 मिनट लगता है मरीम को गिरफ़्तार करने में। अब दो चीज़ें सियासत में इतनी सादा नहीं होती कि जनाब के आप कहें कि ये 2 और 2 जमा 4 है, 2 और 2 जमा 5.5 भी हो सकता है, 7.5 भी हो सकता है सियासत में। वैसे तो 2 जमा 2 4 ही होता है। बहरहाल मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ आपसे कि सियासत के जो खिलाड़ी हैं या जो सियासी तज्ज़िया निगार हैं वो तो इस तरह की बातें भी करते हैं कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और जो अपोजिशन है उनके साथ तो मामलात ये तभी तय पा गए थे, क्योंकि आपको याद होगा ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था कि जी हमने तो डिविडेंड्स लिए हैं माजी में भी और अब भी हम लेंगे, फ़ायदा तो चुकाएंगे। और सियासतदान वैसे भी कहते हैं कि अपना उधार नहीं रखता। मेरा तो ख्याल है कि जब नवाज शरीफ साहब बाहर चले गए थे तो ज़ाहिर है कि वो फिर मैंने पहले भी कई दफ़ा कहा है कि वो उनकी जो सिफारिश लेके गए थे, वो लाहौर कैंट में रहने वाले एक साबिक आर्मी के बहुत बड़े अफसर हैं, वो लेके गए थे और वो पिंडी से इजाज़त लेके आए थे कि यार कि ध्यान करो, वो आपके मतलब मामलात मैंने ठीक करवाए थे, मेरे कहने पे ये सारी चीज़ें हुई थी, अब आप ये वाला काम करें। तो वो फिर किया। और वो जो है ना जी कि नवाज शरीफ से वो जो मैंने पहले भी एक व्लॉग किया था कि ख़तरा है कि वो बड़े ज़रा मुंतकिम मिजाज से वाक़या हुए हैं और वो टारगेट कर लेते हैं, सिंगल आउट करके मारते हैं। तो इस तरह की बात शायद ना हो, क्योंकि जो दरमियान में जामन लोग हैं वो बीच बचाव करवाएंगे। इससे ज़्यादा इस पे बात करनी फ़िल वक्त कबल अज़ वक्त है, फ़िल वक्त कबल अज़ वक्त है। तो जो मैं पॉइंट जो मेक करना चाह रहा था कि शहबाज शरीफ साहब बाहर फौरी तौर पर नहीं आने वाले, एक वजह उसकी ये है कि नवाज शरीफ साहब नहीं चाहते कि वो फौरी तौर पर बाहर आके मामला जिस पीक पे जा रहे हैं उस पीक से कहीं से हिलें थोड़े से। और दोनों जो लीडर हैं शहबाज शरीफ कह रहा हूँ, ये आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ, ये वेट एंड सी कि सेनेट के इलेक्शन में पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट वाकई उसी तरह गैर जानिबदार रहती है या फिर वो हमारे साथ कोई हाथ होता है। दूसरे अल्फाज में जिस तरह चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन तहरीक अदम एतमाद में हाथ हुआ था,
ایک بات، اور دوسری بات یہ کہ اگر یہ ہو بھی جائے کہ جناب کہ آپ سینٹ کے الیکشن میں آپ نے وہ قلعہ فتح کر لیا اور اگلا مارکا آپ نے مارنا ہے تحریک عدم اعتماد کا وزیر اعظم کے خلاف، تو اس کے لیے جو نون لیگ ہے وہ شاید ابھی تک کی یہ جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ کینڈیڈیٹ اپنا نہیں دینے والے، وہ کیونکہ عمران خان صاحب کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جی کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ چونکہ اس موو کو لیڈ کر رہی ہے، ہم تو اس سسٹم سے ہی نکلنے جا رہے تھے، نہ الیکشن تو اور استعفے بھی تو یہ وہ چونکہ یہ ساری موو جو ہے یہ آصف علی زرداری نے بنائی ہے، تو آصف علی زرداری اپنا جو بھی کینڈیڈیٹ دیں گے متبادل وزیر اعظم کے، وہ ہم اس کو لبیک کہیں گے، اس کو ووٹ ڈالیں گے، ٹھپے لگائیں گے اور اللہ خیر صلی اللہ۔ اب ٹارگٹ یہ ہے کہ یہ تھوڑا ان ادر ورڈز میں جو اور بات کر رہا ہوں آپ سے کہ تھوڑے عرصے کے لیے جو بھی اگر یہ اسکیم کامیاب ہوتی ہے تو تھوڑے عرصے کے لیے یہ جو اسمبلی ہے یہ قائم رکھ کے جو انتخابی اصلاحات ہیں وہ کی جائیں گی، اور انتخابی اصلاحات جو ہیں وہ نون لیگ نے تو اپنی تیار کی ہوئی تھیں، پیپلز پارٹی بھی تیار کر چکی ہے۔ اب سینٹ کے الیکشن کے بعد جو اگلا مرحلہ درپیش ہوگا وہ ہونا ہے کہ یہ اگر ہم کر لیتے ہیں تو یعنی تحریک عدم اعتماد اگر ہم لے کے کامیاب کر لیتے ہیں تو ہمیں پہلے سے ہوم ورک کرنا چاہیے، جتنی جلدی ہو پارلیمنٹ سے وہ قوانین اصلاحات منظور کروا کے تو اگلا الیکشن اناؤنس کریں۔ تو اس میں سارے کھیل میں شہباز شریف صاحب کو شاید وہ ان نہیں کرنا چاہتے، نواز شریف صاحب یہ نون لیگ کے کریڈٹ پہ یا اس کے کھاتے میں نہیں ڈالنا چاہتے کہ جی عمران خان کے خلاف تحریک اعتماد کے بعد نون لیگ اقتدار میں آئی تھی، تو یہ وہ شاید پیپلز پارٹی کو ہی کہہ رہے ہیں کہ یہ چونکہ موو آپ نے چلائی تھی، اس کے پیچھے ظاہر ہے کہ کوئی سیدھی بات تو ہوگی نہیں، پولیٹیشین تو پھر پتہ نہیں کس طرح کر کے سوچتا ہے، جلیبی کی طرح سیدھا ہوتا ہے وہ، تو ابھی تک اس پہ کوئی اتفاق نہیں ہو سکا، نہ ابھی تک جو پیپلز پارٹی والے ہیں وہ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ رائٹ بنتا ہے لیڈر آف اپوزیشن کا، یعنی کہ یہ شہباز شریف صاحب کو یہ ذمہ داری قبول کرنی چاہیے تاکہ وہ لیڈ کریں پرائم منسٹر بن کے اور جو انتخابی اصلاحات ہیں وہ کریں، اور عددی اکثریت جو ہے وہ بھی مسلم لیگ نون کی ہے اور وہی اپوزیشن لیڈر ہیں، وہ ٹو بھی پرائم منسٹر ہوتا ہے نا جی اپوزیشن لیڈر۔ تو اب یہ اخلاقیات کے چکر میں بیسیکلی اپنے مفاد دیکھے جا رہے ہیں، اس پہ آنے والے وقت میں پتہ چلے گا کہ کس کا کیا مفاد جڑا ہوا ہے، کہ یہ اوائڈ کیوں کر رہے ہیں کہ اگلا جو وزیر اعظم ہے یعنی ان ہاؤس چینج کے بعد وہ ان کی پارٹی سے کیوں نہ ہو۔ پیپلز پارٹی اپنا نہیں دینا چاہ رہی، نون لیگ والے اپنا نہیں دینا چاہ رہے، تو فوری جو تھی واپسی یعنی جیل سے برآمدگی جو ہے دوجیاں پارٹیاں تیار ہیں، اور ان کو بہت سوٹ کرتا ہے شہباز شریف صاحب، کیونکہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ شیخ رشید کے بقول کے ان کی پارٹی ایک ہے، اور شہباز شریف نے ہمیشہ جو ہے وہ ایک مفاہمانہ یعنی سیاستدانوں کے ساتھ نہیں، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی گاڑی چھنتی ہے، بڑے اچھے تعلقات ہیں۔ میں نے کل پرسوں میرا خیال ہے آپ کو جس دن حمزہ کی بیل ہوئی تھی میں نے آپ سے گزارش کی تھی کہ جب ان کی ذرا طبیعت خراب ہوئی تھی تو انہوں نے وہ فون کیا تھا جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے شہباز شریف صاحب کو عیادت کرنے کے لیے، اور پھر ان کی والدہ کے انتقال پر بھی افسوس کیا تھا انہوں نے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک تو وہ اپوزیشن لیڈر ہونے کی بائی ورچو ان کو یہ فائدہ تھا کہ یا چیف آف آرمی سٹاف کے پاس جو اخلاقی جواز ہے وہ یہ ہے کہ یار اپوزیشن لیڈر ہے تو میں کر سکتا ہوں رابطہ، یہ ہے وہ ہے۔ ویسے تو عمران خان صاحب کہا کرتے ہیں کہ اگر کوئی فوج سیاست میں ملوث ہوئی تو میں تو فائر کر دوں گا، حالانکہ یہ اب مجھے نہیں پتا کہ کیا کرٹسی ہوتی ہے کہ ایک آرمی چیف کو جو اپوزیشن لیڈر ہے اس کے ساتھ لیک یا فون کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے، سپریم کمانڈر کو یہ کیا بات اچھی لگتی ہے کہ نہیں لگتی کہ یار کہ اس کا ایک کمانڈر جو ہے وہ اس کے مخالفوں کے ساتھ جناب گوڑیاں ڈال رہا ہو، ہیلو پائنش باز کیا حال ہے۔ تو یہ عمران خان صاحب نے پتہ نہیں کیوں نہیں تب مائنڈ کیا تھا، ویسے مائنڈ کرنے والی بات تھی لیکن انہوں نے نہیں کی، ان کی مہربانی ہے۔ تو فی الوقت جو ہے وہ پارٹیاں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی خواہش یہی ہے کہ یہ آئے گا، یہ مینیجیبل ہے، اس کے ساتھ ہم چل سکتے ہیں، معاملہ چل سکتے ہیں، اور ہارڈ لائنر نہیں ہے اور تیاریاں پوری ہیں۔ لیکن شہباز شریف صاحب نے اپنے وکلاء کو ایک بار پھر کہا کہ یار کہ ابھی نہیں،
اور ہماری اطلاعات کے مطابق کہ مارچ کے اینڈ میں، یعنی جو 2 دن بعد مہینہ شروع ہونے والا ہے، شہباز شریف صاحب کو کہا جائے گا کہ وہ اپنی جو بیل پٹیشن ہے وہ ڈالیں ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں، جہاں پہ بھی انہوں نے ڈالنی ہے، ریلیونٹ فورم جو بھی ہے، تو لیکن وہ اسی صورت میں ڈالیں گے جب ان کو پائن جڑے نا، یعنی کہ نواز شریف صاحب کہیں گے کہ اوکے آ جا باہر، اس سے پہلے وہ یہ کام نہیں کرنے والے۔ فی الوقت یہ پلان ہے کہ شہباز شریف صاحب کو مارچ کے اینڈ میں، تب تک چیزیں اچھی خاصی میچور ہو چکی ہوں گی، تب ان کو یہ کہا جائے گا کہ جی ذرا بیل تے پاؤ، تن باہر کھڑی ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ آپ کا۔